میں آپ سے کہا کرتا ہوں اللہ کو خدا نہ پکارا کرو اللہ کہا کرو. ہمارے بڑے صغیر کے علماء اور اہل اللہ ادقیا سب نے خدا کا لفظ استعمال کیا ہے, ناجائز نہیں ہے. خدا صرف اللہ کی ایک صفت کا نام ہے. خود آ دو لفظوں سے بنا ہے, خود آ جسے کسی نے نہ بنایا ہو اسے خدا کہتے ہیں. اور اللہ الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل المجيب الكريم الواسع الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي العميد المحصي المد المعيد الواجب الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المكسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. جب آپ کہتا ہوں یا اللہ تو آپ ان سارے صفاتی ناموں سے اسے پکار. جب کہتے ہو یا خدا تو اس کی ایک صفت سے اس کو پکارتے ہو جسے کسی نے نہ بنایا. تو ایک دفعہ آپ کہتے ہیں اللہم تو 99 صرف نہیں 99 نہیں اسألک بکل اسم ہوا لکا سمیت بہ نفسک سمجھ گئے او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استعثرت به في علم الغيب عندك. ترجمه کروں اس کا. یا اللہ تیرے ان ناموں کی توفیل مانگتا ہوں جو تو نے اپنے خود رکھے. تیرے ان ناموں کی توفیل مانگتا ہوں جو تو نے کتاب میں اتارے, کتابوں میں اپنے پچھلی کتابوں میں اس میں ان ناموں سے مانگتا ہوں جو تو نے اپنے علم غیب میں چھپا لی. تو کتنے ہو گئے, کوئی تعداد ہے؟ جب آپ کہتے ہیں اللہم یہ سارے اس میں آ جاتے. تیجا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر غم کو سہنے میں بھی قدرت کی مساوات.